अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। नावल इंतहाए इश्क पार्ट नंबर 48 आज बहुत ही डिफरेंट और इमोशनल होने जा रहा है। तो चलते हैं पार्ट नंबर 8 की जानिब 48 की जानिब। तबीन गाड़ी से टेक लगाए खड़ी मोबाइल पर बात कर रही थी। दूसरी तरफ जमाल आगा था जो शादी की प्लानिंग कर रहा था। ये करेंगे, वो करेंगे, कहाँ घूमने जाएंगे, वगैरह वगैरह। ताबीन बेजार सी हुई और हाँ कहती उसकी बातों का जवाब दे रही थी। इस मुसीबत को खुद उसने अपने सर पर डाला था, अब झेलना तो पड़ेगा। वो बात कर रही थी तभी सामने रोड पर नाजली को अपनी तरफ आते देखा। जो उसके बाद जो हुआ वो उस खवास बाख्ता सी नाजली की तरफ भागी थी। तुम ठीक हो ना? नाजली हजूम को तोड़कर ताबीन उसकी तरफ बढ़ी। जी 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 आपी। नाजली ने खुद को संभाल कर उसे देखा था। उतने अजनबी लोगों में किसी अपनी सूरत देखकर उसकी जान में जान आई थी। नाजली नीचे बैठी अपने पर्स और टूटा मोबाइल उठाने लगी। मोबाइल के टुकड़े देखकर उसे बहुत दुख हुआ था। ये हाशिम का दिया हुआ दूसरा मोबाइल था जो टूट गया था। नाजली को बहुत दुख हुआ था। चलो उठो। ताबीन ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया और फिर चीजें उठाकर उठ खड़ी हुई। आप लोग अपना काम करें, ये ठीक है। उसने इर्द गिर्द खड़े लोगों से कहा, उनको समझाएं कि आप तो रोड पर नहीं चलते, अगर गलती से चलने भी लगी तो मोबाइल इस्तेमाल नहीं करते। इस कार वाले लड़के ने गुस्से से कहा, आई एम सॉरी। नाजरी ने शर्मिंदगी से सर झुकाया। जब वो गुजरने लगी तब वहां कोई गाड़ी ना थी। फिर जाने कैसे अचानक इस आदमी की गाड़ी सामने आ गई। और आपको भी देख कर ड्राइव करना चाहिए था मिस्टर। ताबीन ने भी उसी के अंदाज में कहा और फिर नाजली का हाथ पकड़कर आगे बढ़ गई। नाजली अपनी परेशानी पर में ताबीन के लहजे को नोट न कर सकी, वरना ताबीन का उसके हक में बोलना नाजली के लिए हैरत का मुकाम था। मेरा मोबाइल टूट गया। उसने अफसोस से मोबाइल के टुकड़ों को देखकर पर्स में डालते हुए कहा, कोई बात नहीं, मोबाइल नया आ जाएगा। ताबीन ने उसका हाथ थपका। फिर याद आने पर हाथ में पकड़े अपने मोबाइल को देखा। जमाल आगा की कॉल मिली हुई थी। उसने नाजली को अपने पीछे आने का इशारा करके मोबाइल कान से लगाया। मैं तुमसे बाद में बात करूंगी, उसने कैफे में दाखिल होकर जमाल आगा से कहा। नाजली के साथ क्या कर रही हो? दूसरी तरफ संजीदगी से पूछा गया। जरूरी बात करनी है, ताबीन ने मुख्तसर जवाब दिया और वो नाजली कोने में रखी टेबल पर आमने सामने बैठी। नाजली हैरत से ताबीन के चेहरे को देख रही थी, जाने किससे बातों में लगी थी। फिर कब कॉल करूंगा? उसने पुरइसरार अंदाज में पूछा। 2-3 घंटे तक। नाजली मेरे साथ ही है, इसलिए इस बीच कॉल न करना। ताबीन उसके अंदाज को समझे बगैर ही जल्दी से बोली और फिर जान छुड़ाकर जल्दी से अल्लाह हाफिज कहकर फोन बंद कर दिया। मोबाइल टेबल पर रखकर उसने नाजली को देखा जो उसे देखने में मसरूफ थी। कैसी हो? उसने नरमी से पूछा। नाजली ने उसका अंदाज नोट किया था। उसे हैरत भी हो रही थी और डर भी लग रहा था कि जाने ताबीन इस बार क्या कहेगी, कि पिछली बार की तरह अगर तलाक का कहा तो ठीक। उसने अटक कर जवाब दिया। मुझसे डर रही हो? ताबीन ने उदासी से मुस्कुरा कर पूछा। नहीं आपी, ऐसी कोई बात नहीं। नाजली ने खुद को मजबूत जाहिर किया पर उसके नर्वस अंदाज में बाल कान के पीछे करने पर ताबीन एकदम हंसी थी। माना कि मैं तुम्हें इतने करीब से नहीं जानती पर तुमसे इतनी बेखबर नहीं नाजली। उसने मुस्कुरा कर नाजली की आंखों में देखा। नाजली की आंखों में सवाल ही सवाल थे। बताओ काफी लोग ही? उसने बात बदली। नहीं, नाजली ने हाथ मसले। आपी, आपने मुझे क्यों बुलाया है? उसने ताबीन को देखकर पूछा। तुमसे माफी मांगने के लिए, ताबीन ने संजीदगी से जवाब दिया। जी? नाजली की आंखें फैल गई। जी? ताबीन ने मेज पर रखा उसका हाथ थामा। मैं तुमसे इसकी बात की माफी मांगना चाहती हूँ नाजली, जिसकी वजह से तुम हर्ट हुई हो, तुम्हारे आंसू बहे। प्लीज मुझे इस सब के लिए माफ कर दो। ताबीन कहकर सर झुका गई। नाजली शॉक्ड रह गई थी। क्या उसने ठीक सुना था? क्या वाकई ही ताबीन उससे माफी मांग रही थी? आपी, मैं नाजली को कहने के लिए अल्फाज न मिले। मैं जानती हूँ नाजली, तुम्हारे लिए मुझे माफ करना इतना आसान नहीं, पर तुम अपनी आपी से मोहब्बत करती हो ना, तो उस मोहब्बत के वास्ते तुम मुझे माफ कर दो। मैं बहुत देर से जाना है कि मोहब्बत में पा लेना ही सब कुछ नहीं होता। कभी कभी मोहब्बत को खोद कर दिल को सुकून मिल जाता है। अब मैं हाशिम को पाने की जुस्तजू छोड़ चुकी हूँ और अब मेरे दिल को हाशिम खान की कोई ख्वाहिश नहीं। वो तुम्हारा है, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा। उसकी खातिर मैं अपनी आपी को माफ कर दूँ। उसने तुम नम आंखों से उठाकर नाजली को देखा जो पथराई से बैठी उसे देख रही थी। आपी, मैं कभी आपसे नाराज नहीं थी। मुझे तो आपसे इतनी मोहब्बत है कि मैं आपसे नाराज हो ही नहीं सकती। मैं बस उदास थी। मैंने अपनी आपी को खो दिया। आप यकीन करें, मैंने
हाशिम वो आगे भी कहना चाहती थी जब तबीन ने नफ़ी में सर हिलाया। मैं यहाँ तुमसे सफाई लेने नहीं आई हूँ नाज़ली, मैं यहाँ तुमसे माफ़ी मांगने आई हूँ। और जहाँ तक हाशिम की बात है तो मुझे मालूम हो गया है कि कैसे क्यों हुआ था, और पर मेरी नज़र से देखो तो हाशिम गलत होते हुए भी गलत नहीं है। मोहब्बत जिस चीज़ का नाम है ना, वो इंसान को ऐसा जुनून बख्शती है कि इंसान अपनी सुध बुध खो बैठता है। उसे एक अपने महबूब के अलावा कोई दूसरा नजर नहीं आता, उसे किसी गलती की परवाह नहीं होती, वो बस अपने महबूब को पाने के लिए इंतहाओं तक चला जाता है। वो मगन सी कह रही थी, हाशिम की मोहब्बत का जुनून तुम्हारे लिए था, वैसे ही जुनून मेरे सर पर हाशिम के लिए। अब जुनून हाशिम का जुनून सच्ची मोहब्बत में बदला, और ऐसी मोहब्बत में जिसमें महबूब को पाने से ज्यादा महबूब की खुशी मानी रखती है। उस शख्स की सच्ची मोहब्बत ने ताबीन हसन अफंदी की आंखें भी खोल दी, उसकी खुदगर्जी खत्म कर डाली, और अब मेरे वजूद में नफरत, जुनून, खुदगर्जी कहीं कोई जगह नहीं है। नाज़ली ने अब इन चीज़ों से पाक हो गई थी। उसने मदम सा मुस्कुरा कर नाज़ली का हाथ गर्मजोशी से थाम दबाया। आप बहुत बदल गई हैं। नाज़ली ने हैरत से देखा, मोहब्बत ने बिगाड़ा था और अब संवार भी दिया। उसने मुस्कुरा कर नाज़ली का गाल थपका, पर नाज़ली एकदम रुक कर सर झुका गई। ताबीन ने उसे देखा। इस पर के बाद वो बात समझ गई थी। बाबा को हाशिम ने सब कुछ बता दिया है, उसने बताया। वाकई ही नाज़ली ने झटक कर सर उठाकर उसे देखा। हाँ, और बाबा को बहुत गुस्सा आया था। ताबीन ने आगे होकर कहा। फिर नाज़ली का रंग उड़ा कि जाने बाबा जान का क्या रिएक्शन होगा। फिर बाबा ने आपके शोहर को सजा सुना दी। ताबीन ने मुस्कुराहट दबाई। कौन सी सजा? नाज़ली ने थूक निकला। वो बाबा आकर बताएंगे। बस मैं ये बता देती हूँ कि बाबा ने जब बहुत सा सोचा और फिर हम दोनों की बात हुई तो बाबा का गुस्सा ठंडा हो गया, और फिर आज सुबह हम दोनों तुम्हारे रूम में गए और तुम्हारी बातें करते रहे। और ताबीन उसे देख कर रुकी। और नाज़ली ने जल्दी से पूछा, और तुम्हारा पेंटिंग रूम देखा? बाबा जान की पेंटिंग देखी, और उसने मुस्करा कर बताया। नाज़ली पहले हैरान हुई और फिर उसकी आंखों में चमक फैली थी। आपको और बाबा को पेंटिंग अच्छी लगी? उसने ख्वाब किसी कैफियत में पूछा। बहुत, मुझे तो बहुत अफसोस हुआ कि पहले इतना कमाल पेंटिंग्स क्यों ना देखी, स्पेशली बाबा जान वाली। और पता है, बाबा जान की आंखों में आंसू आ गए थे। ताबीन बता रही थी कि नाज़ली बच्चों की तरह खुशी से उसे सुन रही थी, और वो रुकी तो नाज़ली ने कहा, आप ही, मुझे यकीन नहीं आ रहा, क्या वाकई ही सब ठीक हो रहा है या मैं ख्वाब देख रही हूँ? उसने मध्यम आवाज़ में पूछा। ये ख्वाब नहीं, हकीकत है डार्लिंग। ताबीन ने मुस्कुरा कर उसकी आंखों में देखा, जिसमें खुशी के साथ नमी भी थी। बाबा जान की पेंटिंग उनके रूम में लगा दी गई है, वो तुम्हारी मुंतजिर है। तुम आओ देखो, और तुम्हारी मोहब्बत में बनाएगी पेंटिंग अब 24 घंटे बाबा जान की नज़रों के सामने होगी, वो नरमी से कह रही थी। नाज़ली की आंख से आंसू निकल कर गाल पर गिरा। मैं अपनी खुशी कैसे दिखाऊं? आप ही, मैं हाथ से बढ़कर खुश हूँ। अपने पलके झपक कर मजीद आंसू से बाहर आने लगा था। अभी ये खुशी की शुरुआत है मेरी जान, अभी तो बाबा भी यहाँ आएंगे अपनी बेटी से बात करने। आगे आगे आने वाली जिंदगी खुशियों की बारात लिए तुम्हारी मुंतजिर है। ताबीन ने उसके गाल पर बहते आंसू साफ किए। आज ताबीन को अपना आप उजला और रोशन लग रहा था। आज वो सच में एक अच्छी बहन और बेटी बनी थी। बाबा जान भी यहाँ आएंगे? नाज़रीन ने उजरत में पूछा। ताबीन ने मुस्कुरा कर सर हिला। मैंने सोचा पहले हम बहनें अपनी गलतफहमियां दूर कर लें, फिर बाबा जान की एंट्री होगी। ताबीन ने हंस कर बताया। ओह पापी, मैं कैसे यकीन दिलाऊं खुद को ये सब सच है? नाज़रीन ने खुशी से बोला। चुटकी काट कर यकीन दिलाओ, ताबीन ने शोखी से कहा। काट लें, नाज़रीन ने मुस्कुराया। सच ही है, कर लो यकीन। ताबीन ने नरमी से उसका गाल खींचा। वेट, मैं बाबा को कॉल करके पूछती हूँ कि वो कहाँ रह गए। ताबीन ने मोबाइल उठाया, वो हसन अफंदी का नंबर डायल करने लगी। नाज़ली और कोने पर मेज टकाए दोनों हाथ गालों पर रखकर उसे देखने लगी। नीली आंखें हीरे की मानिक चमक रही थी। आज उसने वो वाइट ड्रेस पहनकर हाशिम से अपनी मोहब्बत का इजहार करने का सोचा था। उसे नहीं मालूम था कि उसकी मोहब्बत के इजहार से पहले उसके अपने अपनों की रजामंदी मिल जाएगी। उसके आपी का साथ, उसके बाबा की मोहब्बत, इतनी खुशी मिलने से वो हवाओं में उड़ रही थी। वो जल्द से जल्द घर जाकर सारी तैयारी करना चाहती थी। हाशिम ने कहा था जब उससे मोहब्बत हो तो वो वाइट ड्रेस पहन ले, वो समझ जाएगा कि वो उससे मोहब्बत करने लगी है। मोहब्बत तो पहले बहुत करने लगी थी, बस आज उस मोहब्बत का इजहार करने वाली थी। आने वाले वक्त का सोचकर उसके गाल गुलाबी हुए, लबों पर मध्यम सी मुस्कुराहट थी। वो ताबीन को बात करते देख कर ज़हन पर हाशिम की सोचें थी और आंखों में उसकी तस्वीर थी। दिखा दिखा के अपना ख्वाब सुहाना मुझको, छोड़ दो अब बार बार लाना रुलाना मुझको। महवे तमाशा थे सभी अजीज़ो अकारिब, मेरे इश्क ने कर दिया कुछ ऐसा दीवाना मुझको। रोज़ ज़ख्मी है मेरे दिल भी रेजा रेजा है, अपने नैनों का रख लिया निशाना मुझको।
خون کے آنسو رلاتی ہے وہ یادیں صبح بھیگی زلفوں سے اپنی، تیرا جگانا مجھ کو عشق نے کر دیا مجبوراً مجھ کو لکھنے پہ، ورنہ آتا نہ تھا کوئی ایسا فسانہ مجھ کو، مل جائے تو سائم تیرے ساتھ کی امید، چھوڑ دے تو بے شک یہ سارا زمانہ مجھ کو۔ شہریار نے دکھتی آنکھیں کھولی اور بیڈ پر لیٹتا ساری رات جاگتا رہا۔ وہ مہنور کی سوچوں میں گم رہا تھا، جانے وہ کہاں گئی ہوگی اور ضرور رو رہی ہوگی، اس سے کتنا دکھ ہوا ہوگا۔ اسے خود پر غصہ آیا اور وہ پھر مہنور پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، وہ ایسا کیسے کر سکتا تھا؟ وہ لڑکی اس کی محبت تھی اور عاشق تو محبوب پر آنچ بھی نہیں آنے دیا کرتے، پھر کیسے وہ خود ہی اپنے محبوب کو توڑ رہا تھا اور ہر موڑ پر دکھ دے رہا تھا، وہ خود بھی سہ رہا تھا۔ ساری رات سوچ سوچ کر وہ پاگل ہو رہا تھا، اور پھر اس کی محبت میں دیوانی لڑکی جسے اس نے ہمیشہ آنسو دیے تھے اور اس کا دل توڑ دیا تھا، پر بدلے میں بھی وہ خود کہاں چین سے رہا تھا، اسے تڑپا کر وہ خود بھی اسے زیادہ تڑپ رہا تھا، تڑپا کرتا تھا۔ شاید وہ اسے درد سہنے کی عادت ہو گئی تھی، تبھی سب کچھ ٹھیک ہو جانے کے باوجود بھی وہ اس کو درد کو اپنے مہنور کے بیچ میں نکلنے سے نہیں دے رہا تھا، ورنہ وہ لڑکی تو اس کی بنا دی گئی تھی، بس ایک قدم کا فاصلہ تھا جسے طے کر کے وہ اسے اپنے حصار میں لے سکتا تھا، پر وہ اپنی زندگی میں خود ہی ویلن بن کر اپنا اور اس معصوم لڑکی کا جینا حرام کر رہا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھ بڑھا کر آنسوں کو زور سے دبایا اور صبح فجر کی نماز پڑھ کر کہیں اس کی آنکھیں لگی تھی، پر خواب میں بھی اسے مہنور کو دیکھا، روتے روتے سسکتے ہوئے وہ خود کو بھی تھا اور دور سے دیکھتا ہوا اس کی آنکھوں میں گرچیاں چبھن لیے۔ وہ جانتا تو آگے بڑھ کر اس لڑکی کو تھام لیتا، پھر نہ وہ پیاری لڑکی روتی نہ اس کا دل جلتا، وہ دونوں مل جاتے تو دلوں کو سکون مل جاتا تھا، پر وہ ایک ہو کر بھی الگ الگ تھے۔ اس نے گردن پھیر کر وال کلاک دیکھا، صبح کے 10 بج رہے تھے اور آج تک اتنی دیر تک نہیں سویا تھا۔ وہ اٹھ کر بیٹھا، کسی نے اسے جگایا بھی نہیں۔ وہ بالوں پر ہاتھ پھیر کر اسے ٹھیک کرنے لگا، وجود پر ڈھیر سارا بوجھ تھا، دل کر رہا تھا کہیں دور بھاگ جائے، کسی کا سامنا نہیں کرنا چاہتا تھا، مہنور کو تو بالکل بھی نہیں۔ وہ ابھی بھی انہی سوچوں میں تھا جب واش روم کا دروازہ کھلا اور مہنور باہر آئے اور نہا کر نکلی، گیلے بالوں کو ٹاول سے خشک کرتی ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھی اور اس نے شہریار کو مکمل اگنور کیا۔ شہریار نے اس کی پشت کو دیکھا اور وہ لیمن شلوار قمیض میں بلا کی خوبصورت اور حسین لگ رہی تھی، جیسے اندھیرے میں روشنی کی کرن ہو، جیسے تپتے صحرا کی ٹھنڈی پھوار، جیسے کانٹوں بھری ٹہنی پر نازک سا گلاب۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا، مہنور کے چہرے پر رات والی بات کی کوئی اثرات نظر نہیں آ رہے تھے، وہ پوری طرح اسے اگنور کر رہی تھی۔ اس نے مہنور کی ہر ادا دیکھی، پھر وہ ہر نظر انداز کرنے والی ادا نہیں تھی، جان لیوا بھی تھی۔ اس نے ٹاول ایک سائڈ پر رکھا اور سیاہ بال پشت پر بکھرائے اور پھر ڈرائر سے انہیں خشک کرنے لگی، اور ہوا سے لہراتے سیاہ لمبے بال شہریار پر جادو کر رہے تھے۔ وہ مبہوت سا اسے دیکھ رہا تھا، پھر ڈرائر بند ہوا اور اس کا شور ختم ہوتے ہی وہ بھی چونک کر ہوش میں آیا، پھر لمبی سانس کھینچی اور اسے انتظار تھا کہ مہنور اس سے بات کرے، اس سے پوچھے کہ وہ اٹھ گیا، اتنی دیر کہاں کیوں سویا، اس کی طبیعت ٹھیک ہے کیا، وہ اس کے لیے ناشتہ لے آئے، پر وہاں کوئی ایسا امکان نہ تھا۔ وہ اب سیاہ آبشار بالوں میں برش پھیرنے میں مصروف تھی۔ آج سے پہلے وہ لوگ 1000 بار لڑتے تھے، اسے کئی بار مہنور کو ڈانٹا تھا، پر اس طرح غافل نہیں ہوئی تھی۔ آج تو وہ دیکھ کر نہیں رہی تھی، یہ بات شہریار کے دل میں چبھ رہی تھی۔ اسے کم سے کم اس طرف دیکھنا چاہیے تو تھا، نہ مانا کہ اسے غلط کیا تھا، پر وہ اسے لڑ لیتی، اس کی غلطی کا احساس دلاتی، پر یوں تو نہ کرتی۔ مہنور کو روبوٹ کی طرح کام کرتا دیکھ کر شہریار نے دانت پیس کر جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ واش روم جانے سے پہلے ایک نظر اسے دیکھا، اسے امید سے کہ وہ اسے دیکھے، پر نہ جی، آج تو اس نے جیسے قسم کھائی تھی وہ پلٹ کر شہریار کو نہیں دیکھے گی۔ واش روم میں چلا گیا، دروازہ بند ہوا تو مہنور نے نظر پھیر کر بند دروازے کو دیکھا اور اس نے طے کر لیا تھا کہ اب وہ اسے شہریار کے حال پر چھوڑ دے گی، اب نہ اسے بات کرے گی، نہ اسے تنگ کرے گی، بس اپنے کام سے کام رکھے گی۔ اس نے برش کر کے بال کھلے ہی چھوڑے اور اس کے بال کافی گھنے تھے، اس لیے مکمل خشک نہیں ہوئے تھے۔ اس نے الماری سے اپنا بڑا سا نیٹ کا دوپٹہ نکالا، شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر سر پر لیا اور دوپٹے سے نکلتی لٹیں اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ دوپٹے کے حالے میں اس کا چہرہ بے حد حسین لگ رہا تھا، پر آنکھوں میں اداسی تھی۔ آج اس کے بھائی کے لیے خوشی کا دن تھا اور وہ ہاشم اور نازلی کے لیے بے حد خوش تھی۔ اس خوشی میں کمی نہیں تھی اور شہریار کی کمی، اس کی محبت کی کمی، وہ چاہ کر بھی اپنی آنکھوں سے چھلکتے دکھ کو چھپا نہیں سکی۔ اس نے لاکٹ کو چھوا اور اداس مسکراہٹ لیے لبوں پر بسیرا کیا، کاش آپ میری محبت کو سمجھ پاتے شہریار، میں نے آپ کو کس حد تک چاہا، پر آپ نے مجھے توڑ دیا، مانا کہ میں آپ کے ساتھ برا ہوا، جو آپ نے میرے ساتھ کیا وہ بھی تو اچھا نہیں کیا۔
اب یہ مانور آپ کو کبھی تنگ نہیں کرے گی، کبھی نہیں۔ زیر لب بڑبڑا کر اس نے لاکٹ کو دوپٹے کے نیچے کیا اور لمبی سانس کھینچ کر لبوں پر مسکراہٹ سجائی۔ پھر ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے چیزیں سمیٹنے لگی۔ شہریار باہر نکلا، پھر ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھا۔ مانور کے برابر میں کھڑے ہو کر وہ بھی برش اٹھا کر بالوں میں پھیرنے لگا۔ مانور نے ڈرائر کی وائر سمیٹ کر اسے دراز میں ڈالا اور پھر پلٹ کر جانے لگی جب شہریار نے برش رکھ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ مانور نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ اٹھاؤ یہاں سے، اگر ٹوٹ جائیں گی تو۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بکھری اس کی سلور چوڑیوں کی طرف اشارہ کیا۔ مانور نے یہ چوڑیاں پہننے کے لیے نکالی تھی پر دل نہیں کیا کہ اسے پہنے، وہی رہنے دیں۔ پر وہ بھول گئی تھی کہ یہ کمرہ صرف اس کا نہیں، یہ کمرہ اس شخص کا بھی تھا جو مانور اس کی چیزوں کو اپنی نظروں کے سامنے برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے بنا کچھ کہے شہریار کا ہاتھ اپنے ہاتھ سے نکالا اور چوڑیوں کو اٹھا کر اپنی کلائی میں پہنتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ شہریار نے اسے جاتے دیکھا، جھنجھلا کر سیٹ بال پھر سے منتشر کر ڈالے۔ یہ لڑکی مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہی؟ اب کیا چاہتی ہے؟ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگوں؟ وہ کمرے میں چکر کاٹتا تب کر بڑبڑانے لگا۔ کچھ دیر کے بعد اس کو سنبھال کر نیچے آیا تو حال میں خوب رونق لگی تھی۔ ام جان نوکروں سے مٹھائی ٹوکریاں میز پر رکھوا رہی تھی اور آبی اور نور وہیں کھڑی ڈھیر ساری شاپنگ بیگز سیٹ کر رکھی تھی۔ ام جان یہ سب کچھ ہانویلا جانے کے لیے منگوایا تھا، مٹھائی، کپڑے، مہندی، چوڑیاں اور نازلی کے لیے سونے کا ہار جو انہوں نے اپنی بہو کے لیے بنوایا تھا۔ وہ پہلی بار نازلی سے ساس ہونے کی حیثیت سے ملنے والی تھی۔ وہ اپنی طرف سے یہ تحفے دینا چاہتی تھی۔ وہ بے پناہ خوش تھی، اور ایک تو اپنے باپ بیٹے کے ٹھیک ہو جانے پر اور دوسری نازلی کو بہو کی صورت میں پا کر۔ وہ ان کی دلی خواہش پوری ہو گئی تھی۔ وہ صبح سے تیار ہو گئی تھی اور اس نے خوشی کی بیماری چھوڑ دیا تھا۔ وہ بالکل فریش لگ رہی تھی۔ وہ نکلنے والے تھے پر خان بابا سے ملنے ساتھ والے گاؤں سے لوگ آ گئے تھے، اس لیے وہ تھوڑا لیٹ ہو گئے تھے۔ مانور نے شہریار کو دیکھا، وہ جلدی سے کچن کی طرف بڑھی۔ وہ ناشتہ تیار کروا چکی تھی اور اس نے جلدی سے میز پر ناشتہ لگوایا، پھر بوبا سے کہا کہ شہریار کو بلا لائیں۔ وہ خود شہریار سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے ناشتہ لگوا کر واپس آئی تو آبی کے ساتھ بات کرنے لگی۔ شہریار سے ایک نظر دیکھ کر بوا کو کہنے پر میز کی طرف بڑھا۔ وہ بے دلی سے ناشتہ کر رہا تھا جب ام جان کام سے فری ہوئی اور اس تک آئیں۔ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے شہریار؟ انہوں نے اس کی پیشانی کو چھو کر پوچھا۔ بس تھوڑا سر میں درد ہے ام جان، اس نے سچ بتایا، اور پھر رات میں اس کے سر میں شدید درد تھا۔ آپ ناشتہ کریں پھر ٹیبلٹ لے لیں، وہ اس کا گال تھپک کر بولی۔ شہریار نے مسکرا کر سر ہلایا تو ام جان نے مانور کی طرف بڑھی۔ شہریار ناشتہ کر لیں تو انہیں ٹیبلٹ دینی ہے آپ نے، وہ بیٹی سے کہہ کر آگے بڑھ گئی۔ ان دونوں کے بیچ کھچاؤ تھا تو وہ سب سے محسوس کر رہی تھی اور پر نہیں کچھ کہہ نہیں پائی۔ پھر کچھ دن پہلے ان کے بیچ سب نارمل ہو گیا تھا، پر آج پھر انہوں نے ان دونوں کے بیچ خاموشی کی فضا دیکھی۔ یہ میاں بیوی کے آپس کا معاملہ تھا، اس لیے وہ آپس اس بارے میں بات نہ کر سکی، پر بڑی ہونے کے ناطے وہ انہیں ایک دوسرے کے قریب لا کر اپنی غلط فہمیاں دور کرنے کا موقع دینا چاہتی تھیں۔ شہریار نے ام جان کی بات پر مانور کو دیکھا جو اپنے لب کاٹ رہی تھی۔ تبھی اس نے نظر اٹھا کر شہریار کو دیکھا تو وہ جھٹ سے نظریں پھیر کر جوس پینے لگا۔ وہ ناشتہ کر چکا تھا۔ تنور ٹیبلٹ لے کر اس کی طرف آئی، وہ سامنے کھڑی تھی پر جان بوجھ کر انجان بن گیا تھا، جیسے اس نے دیکھا ہی نہ ہو۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اس سے بات کرے، اس سے کہے کہ شہریار یہ لے ٹیبلٹ۔ اس نے سوچا وہ اب تو ماں کے ساتھ بات ضرور بولنا پڑے گا۔ وہ منتظر تھا کہ وہ اسے پکارے۔ اپنی سوچ میں ہی وہ دل ہی دل میں مسکرا رہا تھا جب مانور نے ایک صاف پلیٹ اٹھا کر اس کے سامنے رکھی اور پھر ٹیبلٹ نکال کر اس پر رکھی اور ساتھ دودھ کا گلاس دیا۔ اگلے ہی پل پلٹ کر وہ وہاں سے چلی گئی۔ شہریار نے حیرت سے نظر اٹھا کر اسے دیکھا، آگے اسے دیکھا جو آبی کے پاس پہنچ کر اس نے سر جوڑ کر کھڑی باتیں کر رہی تھی۔ اس کی حرکت پر شہریار کا دبا غصہ باہر آنے لگا اور جس نے اسے تھپک کر سلایا تھا اور جھٹ سے ٹیبلٹ اٹھا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ تبھی خان بابا ہال میں داخل ہوئے۔ ہاں بھائی تیار ہیں سب؟ انہوں نے پرجوش انداز میں پوچھا۔ شہریار کے علاوہ سب کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی تھی۔ کب سے خان بابا؟ آپ جلدی چلیں۔ وہ دراوٹ جلدی سے کمرے سے باہر نکلا۔ ہماری بیٹیاں بھی تیار ہیں؟ انہوں نے مسکرا کر آبی اور نور کو دیکھا۔ جی خان بابا، دونوں کہہ کر ایک دم ہنسی۔ شہریار نے مانور کی مسکراتی صورت دیکھ کر دل کھل سا اٹھا تھا۔ شہریار آپ نہیں جا رہے؟ خان بابا نے شہریار کو تیار نہ پا کر پوچھا۔ نور نے چونک کر اسے دیکھا۔ پہلے تو وہ جانا چاہتا تھا پر نور کے چہرے پر غصے کے تاثرات دیکھ کر بولا، نہیں خان بابا، مجھے ایک ضروری کام ہے، اس لیے آپ لوگ جائیں، شام تک تو آپ سب آ جائیں گے، انہیں لے کر آ جائیں گے تو میں مل لوں گا۔ اس نے نرمی سے کہہ کر ایک نظر مانور کو دیکھا اور پھر تپتے انداز میں اسے دیکھ رہی تھی۔ ٹھیک ہے بیٹا جی۔ خان بابا نے سر ہلا دیا۔ وہ ام جان کی طرف پلٹے اور جو بھی گاڑی میں رکھوانا تھا رکھوا لیں۔ وہ سمجھتے تھے کہ شہریار اور ہاشم کی ناراضگی بھی ختم نہیں ہوئی، اس لیے شہریار کو فورس کرنا مناسب نہ سمجھا۔
انہیں امید تھی کہ جلدی ان دونوں کے بیچ میں سب ٹھیک ہو جائے گا۔ شہریار کی نظریں مانور پر تھی، شاید وہ اب اس کی طرف آئے اور اس سے کہے کہ وہ ایسا کیوں کر رہا ہے کہ اسے ساتھ چلنا چاہیے، پھر اس کے ساتھ کہنے پر بھی وہ اسے تھوڑا تنگ کرے گا، پھر مان جائے گا۔ وہ منتظر تھا کہ سر جھکائے کھڑی تھی۔ گاڑی میں سامان رکھا گیا اور پھر خان بابا انہیں آنے کا کہا اور آبی اور نور نے ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ کھینچا۔ اسے جاتے ہوئے ایک خاموش نظر شہریار پر ڈالی، پھر آبی کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ خان بابا اسے مل کر چلے گئے اور شہریار کی حالت بری ہونے لگی۔ حد ہو گئی ہے، شور کی اتنی سی بھی پرواہ نہیں، یہ کوئی اچھا نہیں کر رہی میرے ساتھ ماں بیگم۔ وہ جھنجھلا کر بڑبڑاتا اوپر اپنے کمرے کی طرف گیا اور دو گاڑیاں بڑی حویلی سے باہر نکلی۔ ایک گاڑی میں ڈرائیور کے ساتھ خان بابا اور امجان تھے اور دوسری گاڑی میں دراور ڈرائیو کر رہا تھا اور آبی اور نور اس کے ساتھ تھے، اور اس کے وعدے کے بعد شہریار گاڑی ڈرائیو کرنے کی اجازت مل گئی تھی۔ وہ بہت خوش تھا اور بائیک کا مان بھی رکھ لیا تھا، اچھے بچوں کی طرح تیز ڈرائیو کرتا تھا اور نہ کبھی ریس لگانے کا سوچا تھا۔ سب ہاشم اور نازلی کو سرپرائز دینے ہارملہ جا رہے تھے اور صبح سے دراور کے پیٹ میں درد ہو رہا تھا اور کہ ہاشم اور نازلی اچانک انہیں دیکھ کر کھل اٹھیں گے۔ وہ جانتی تھی کہ نازلی ان سب کو اچانک دیکھ کر ڈر جائے گی، پر اس ڈر کے بعد جو خوشی سے ملے گی وہ دیکھنے کے لائق ہوگی۔ وہ بہت ایکسائٹڈ تھی کہ آگے کیا ہونے والا تھا۔